السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إرشاد باري تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. سيدنا جابر رضي الله تعالى عنه فرماته: أهل النبي صلى الله عليه وسلم بالتوحيد. الله تعالى كيف يعرف پیغمبر صلى الله عليه وسلم نے تلبیہ پڑھا توحید سے. آج کی اس خاص نشست کا موضوع ہے عمرے سے میں نے سیکھا. عمرہ تو ہم نے کر لیا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے عمرے کو قبول فرمائے اور ہمارے جو بھی اعمال ہیں نیک اور صالح اعمال اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور ہمیں مزید توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہے و مشغول رہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عمر کو مشروع فرمایا ہے اور ہمیں اجازت دی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کریں اور عمرہ کریں، اور اسی کا احسان ہے، اسی کی توفیق سے ہم اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کرتے ہیں اور عمرہ بھی کرتے ہیں، اور پھر قبول بھی وہی کرتا ہے. ابتداء و انتہاء اسی کا ہی کرم ہے، اسی کا ہی احسان ہے. عبادات تو ہم کرتے رہتے ہیں، لیکن کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم نے اس عبادت سے کوئی سبق حاصل کیا ہے کہ نہیں؟ اور سلف صالحین جب کوئی عبادت کرتے تھے تو اس عبادت کے بعد وہ کیا کرتے تھے، کیا عبادات کا ان کی زندگی پر کوئی اثر ہوتا تھا یا نہیں، اور کیا عبادات کا اثر ہماری زندگی میں ہوتا ہے کہ نہیں؟ سوال یہ ہے. عمرے سے میں نے کیا سیکھا ہے، یہ سوال میں اپنے آپ سے کر رہا ہوں، اور ہر بندہ اپنے آپ سے یہ سوال کرے. ہم گھر سے نکلے ہیں، سفر کیا ہے، پیسہ لگایا ہے، اپنے پیاروں کو چھوڑا ہے، دوست و احباب کو چھوڑا ہے، اپنے کام کو چھوڑا ہے وقتی طور پہ، اسٹوڈنٹس نے اپنے پڑھائی کو چھوڑا ہے، الغرض ایک مقصد کو پورا کرنے کے لیے بہت کچھ ہم نے کیا ہے، اور الحمدللہ عمرہ بھی کر لیا ہے. آگے ہم نے کیا کرنا ہے؟ اگر عمرے سے کچھ سیکھا ہے، کوئی پیغام حاصل کیا ہے، تو پھر آگے کی زندگی میں بھی اس کا اثر ہونا چاہیے. اگر کچھ نہیں سیکھا ہے تو پھر 10 عمرے اور بھی کر لیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. اگر صرف ثواب کی نیت کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے تو ثواب کی نیت کے لیے اپنے گھر میں بیٹھ کے یہ ثواب حاصل کر سکتے ہیں، عمرے کا ثواب اور حج کا ثواب دونوں حاصل کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: جو شخص فجر کی نماز پڑھتا ہے با جماعت مسجد میں اور نماز کے بعد انتظار کرتا رہتا ہے جب تک کہ سورج طلوع نہیں ہو جاتا، اور پھر جب سورج ایک نیزے کے فاصلے پر بلند ہو جاتا ہے پھر 2 رکعت یہ شخص پڑھ لیتا ہے، تو ایسے شخص کو 1 عمر اور 1 حج کا ثواب مکمل طریقے سے ملے گا، مکمل طور پر. تام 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 تین مرتبہ فرمایا اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر میں بیٹھ کے. لیکن بات صرف ثواب کی نہیں ہے، عمرے کا جو پروگرام آپ سمجھ لیں یا اس کو آپ
طریقہ سمجھ لیں یا سفر سمجھ لیں، عبادت کہیں، جو بھی آپ چیز کہیں، ایک تربیتی پروگرام ہے حقیقتاً۔ صحابہ کرام جب عمرہ کرتے تھے تو بہت کچھ سیکھتے تھے، پہلے سے بھی علم، علم کی بنیاد پر عمرہ کرتے تھے، اور پھر عمرے کے دوران بھی بہت کچھ سیکھتے تھے، اور عمرے کے بعد بھی اس عمرے کی کا اثر ان کی زندگی میں ہوتا تھا، اور نور علی نور زندگی بسر کرتے تھے۔ میں سلف صالح میں چند مثالیں بیان کرتا ہوں، پھر ہم دیکھتے کہ ہم نے کیا سیکھا ہے۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ معروف صحابی ہیں، جب اللہ تعالی کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر تلبیہ پڑھا، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، ان جملوں سے انہوں نے سمجھا کیا ہے؟ صحیح مسلم کی روایت میں سیدنا جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اہل بالتوحید صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اہل سے کیا مراد ہے؟ تلبیہ پڑھا، نیت کی ہے۔ کس چیز کی نیت کی ہے؟ بالتوحید۔ ان عظیم جملوں میں جسے تلبیہ کہا جاتا ہے، اس عظیم صحابی نے یہ سمجھا ہے کہ تلبیہ کی بنیاد ہی توحید ہے، عمرے کی بنیاد ہی توحید ہے، حج کی بنیاد ہی توحید ہے۔ یعنی جس کی زندگی میں توحید نہیں ہے، اس کی زندگی میں نہ تو کوئی عمرہ فائدہ دے گا، نہ کوئی حج فائدہ دے گا اسے۔ کہاں سے انہوں نے سمجھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید ہی کا اعلان کیا ہے تلبیہ پڑھتے ہوئے؟ ذرا غور کرتے ہیں، غالباً ہم جب عمرے کے لیے سفر کرتے ہیں، حج کے لیے سفر کرتے ہیں، پتہ ہے آپ کو تلبیہ کتنے مرتبہ پڑھتے ہیں؟ تقریباً کوئی کس نے کبھی گنا ہے؟ ہزار مرتبہ سے زیادہ پڑھتے ہیں، ڈپینڈ کہ آپ کا سفر کتنا لمبا ہے، کتنا تھوڑا ہے۔ ہزار مرتبہ ہم نے یہ پڑھا ہے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک۔ لبیک کسے کہتے ہیں؟ لبیک اللہ، لبیک اللہم، اے اللہ تعالی میں حاضر ہوں، صرف تیرے لیے ہی حاضر ہوں۔ لبیک لا شریک لک، لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں۔ پہلے جملے میں، دوسرے جملے کی بات ریپیٹ ہو رہی، کیا ہو رہی ہے؟ لبیک، اسے تلبیہ کہتے ہیں، اسے لبیک بارو۔ لبیک کسے کہتے ہیں؟ میں حاضر ہوں، اپنا سر جھکا کے میں حاضر ہوں۔ اور جو حاضر ہوتا ہے اور اعلان کرتا ہے اپنی حاضری کا، اس مطلب یہ ہے کہ اب اس نے ہر حکم کی تعمیل کرنی ہے، اپنی زبان سے اعلان کر رہا ہے، وعدہ کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرا جو بھی حکم ہے اب میں ماننے کے لیے تیار ہوں۔ پھر اعتراف بھی ہے، ان الحمد والنعمت، ساری کی ساری تعریفیں یقیناً صرف تیری ہی ہیں، اور ساری کی ساری نعمتیں تجھی سے ہیں، لک والملک، اور سارے کے سارے بادشاہت بھی صرف اور صرف تیرے ہی ہے، تو میرا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ اپنی محتاجی کا اعتراف، اپنی کمی نقائص کا اعتراف، اور اللہ تعالی کی عظمت اور کمال کا بھی اعتراف ہے، اقرار ہے۔ آخر جملہ کیا ہے؟ لا شریک
لک لبیک. پھر تأکید ہے اے اللہ تعالیٰ تیرا کوئی شریک نہیں ہے، میں حاضر ہوں. اور زندگی بھر جیسے یہاں پر میں نے 10 مرتبہ 100 مرتبہ یا 1000 مرتبہ یہ اعلان کیا اپنی زبان سے دل کے یقین کے ساتھ کہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے، میں حاضر ہوں، زندگی بھر سر جھکا کے اسی پہ عمل کرتا رہوں گا. اب میں صحابہ نے ایک مرتبہ سنا، سن جابر فرماتے ہیں اہل بالتوحید، توحید کا سبق فوراً مل لیا. زندگی پہلے بھی توحید پر قائم. حج کب فرض ہوا؟ 9 ہجری میں. نہیں، یہ ہسٹری بھول گئے ہم لوگ. 9 ہجری میں فرض ہوا. اس سے پہلے کیا توحید نہیں جانتے تھے؟ صحابہ کرام کی ابتدا جب کلمہ توحید پڑھا اسی وقت سے توحید کو سمجھا ہے اور زندگی بدل ڈالی اپنی. لیکن جب تلبیہ پڑھا اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فوراً سمجھ لیا اب ان جملوں میں توحید کا نور شامل ہے. اہل بالتوحید صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا، ہم نے کبھی سمجھا ہے کہ تلبیہ جب پڑھتے ہیں ایک زبان پر ورد ہوتا ہے صرف، یا اس ورد کا معنی یہ ہے کہ میں نے زندگی بدلنی ہے اس کے مطابق؟ معنی کیا ہے؟ آج واللہ لاکھوں کروڑوں مسلمان آتے ہیں، دنیا کے کونے کونے سے آتے ہیں، اسی جگہ پر آتے ہیں، البیت الحرام، اللہ تعالی گھر کا طواف کرتے ہیں، سعی کرتے ہیں، سر کے بال مڑواتے بھی ہیں، واپس اپنے ملک میں جاتے ہیں، قبر کا طواف بھی کرتے ہیں اور غیروں سے مدد بھی مانگتے ہیں. اللہ کے گھر کا طواف ابھی کر کے آئے ہو، زبان پر لبیک اللہم لبیک 1000 مرتبہ پڑھ کے گئے ہو، وہ پھر وہی قبر کا طواف ہے. ایسے شخص نے کچھ سمجھا ہے، عمرے سے کوئی سیکھا ہے، کوئی ایک سبق بھی لیا ہے، تو کیا اس نے عمرہ کیا ہے؟ واللہ بعض ایسے لوگ میں جانتا ہوں جو سال میں 2 مرتبہ آتے ہیں، رمضان میں لازمی آنا ہے اور ربیع الاول میں بھی لازمی آنا ہے عمرے کے لیے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے، کاش کہ وہ پچھلے 10 سالوں سے، یعنی 20 مرتبہ، یعنی سالانہ 2 مرتبہ آنا، 10 سالوں سے میں دیکھ رہا ہوں 20 مرتبہ عمر کر کے گئے ہیں، اس بنیادی سبق کو ابھی تک سیکھا نہیں ہے. وہی قبر کا طواف کرنا ہے، وہی قبر والوں کے پاس جانے، وہی مزارات کی طرف جانے، اور جتنا پیسہ وہ عمرے پہ لگاتے ہیں شاید اتنا پیسہ وہ مزارات کی تعمیرات کے لیے اور ان کی صفائی کے لیے، اور مزار بھی تو پیسے پر چلتے ہیں، کہ کہاں سے کیسے چلتے ہیں، بزنس ہے، اور اتنا پیسہ ادھر بھی لگاتے ہیں. عمرے سے کچھ چیز سیکھیں یا نہ سیکھیں، یہ ہرگز نہ بھولنا کہ توحید کا سبق بنیادی سبق ہے. پہلی بات یہ، نیت کرتے ہیں لبیک اللہم عمرہ، اے اللہ تعالیٰ میں عمرے کے لیے حاضر ہوں، تیرے لیے حاضر ہوں. پھر اس کے بعد مسنون طریقہ کیا ہے؟ تلبیہ فوراً پڑھتے، ہم فوراً پڑھتے ہیں نا تلبیہ. یہ تلبیہ آپ کی صرف یہاں کی حد تک نہیں ہے کہ عمرہ کر لیا، مکہ سے ہم چھوڑ کے واپس جا رہے ہیں، اب تلبیہ ختم. نہیں، تلبیہ ساری زندگی ہمارے دل میں ہے، ہمارے خون میں دوڑتا ہے، ہماری زندگی کا بنیادی حصہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب اللہ تعالیٰ کا حکم آئے کسی چیز کو کرنے کا، کسی فرض کی ادائیگی کے لیے کوئی حکم آئے، تو ہم کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک، اپنے عمل سے، زبان سے تو کہہ دیا ہم نے یہاں پہ آ کے، اور یہ ٹریننگ ہم نے حاصل کر لی ہے، تربیتی پروگرام ہے. اب جب وہ اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ عملاً لبیک اللہم لبیک ہے کہ نہیں ہے؟ جب ہم نماز پڑھتے لبیک ہے کہ نہیں ہے؟ زکات دیتے ہیں، زکات میں سوال کرتے ہیں، لبیک ہے کہ نہیں ہے؟ لبیک اللہم لبیک. زندگی توحید پر قائم ہے، فرائض کی ادائیگی پر قائم، اور جہاں پر محرمات کا ذکر آتا ہے نہیں ہوتی ہے، لا تقربوا الزنا، زنا کے قریب تک مت جانا. جب نہیں جاتے زنا کے قریب، لبیک ہے کہ نہیں ہے؟ اب یہ اس ٹریننگ میں الحمدللہ جیسے زبان سے 1000 مرتبہ کہا ہے، یہ سے زیادہ یہ سے کم، اب عملاً میں اسے ثابت کر دیا ہے الحمدللہ کہ اب ہماری زندگی بدل گئی ہے، اب ہم وہ نہیں جو عمرے سے پہلے تھے. یہ دوسری مثال لیتے ہیں، صحیح بخاری میں
سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه طواف کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بھی ساتھ ہیں. کعبے کے کتنے ارکان ہیں؟ چار رکن ہیں نا کعبے کے. ایک وہ جہاں پہ حجر اسود ہے، پھر اس کے سامنے یا اس کے سمت میں رکن یمانی ہے، پھر دو شمال کی طرف جو رکن ہے. سنت کیا طریقہ ہے؟ حجر اسود کو کیا کرنا ہے؟ بوسہ دینا ہے. رکن یمانی کو صرف ہاتھ لگانا ہے، ہاتھ کو بوسہ نہیں دینا. سنت. عمرہ کر لیا کہ نہیں؟ الحمدللہ. سنت طریقہ کیا ہے؟ حجر اسود کو بوسہ دینا ہے. نہیں بوسہ دے سکے، ہاتھ لگا کے ہاتھ کو بوسہ دے سکتے، سنت ہے. ہاتھ نہیں جا سکتا، کوئی لکڑی ہاتھ میں ہے، لکڑی لگا کر کے بوسہ دینا بھی سنت ہے، یہ کر سکتے ہیں. رکن ایمانی کو کیا کرنا ہے؟ صرف ہاتھ لگانا ہے، یہاں پہ بوسہ نہیں دینا. یار یہ کیا بات ہے؟ یہ بھی پتھر، یہ بھی پتھر، یہاں پر بوسہ، یہاں پہ بوسہ نہیں، کیا فرق ہے؟ اسے کیا کہتے ہیں؟ اتباع سنت. اتباع سنت. ایک پتھر کو ہم نے بوسہ دینا ہے، دوسرے کو صرف ہاتھ لگانا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پتھر کو بوسہ دیا، آج ہم بھی دے رہے ہیں. دوسرے کو صرف ہاتھ لگایا، بوسہ نہیں دیا، آج ہم بھی صرف ہاتھ لگاتے ہیں. اچھا، سیدنا معاویہ کا قصہ واپس آتے ہیں. سیدنا معاویہ کیا کرتے تھے، کیا کر رہے تھے؟ چاروں ارکان کو ہاتھ لگا رہے تھے. سید اللہ بن عباس نے کہا کہ یہ طریقہ جو ہے درست نہیں ہے. تو جواب میں سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے گھر میں سے کوئی چیز بے برکت نہیں ہے، مہجور نہیں، ہر چیز اللہ کا گھر ہے، برکت ہے. سیدنا عبداللہ بن عباس جواب میں فرماتے ہیں لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، بس یہ جواب دیا اور کچھ نہیں کہا، کوئی لمبی بحث نہیں، کوئی مناظرہ نہیں، کوئی بھی نہیں. دیکھیں دل کیسے پاک ہیں صحابہ کرام کے، اسے کہتے ہیں پاک دل، صاف، جو حق کے متلاشی ہیں. دلیل آگے سامنے، بات ختم ہو گئی. یہ آیت کتنی مرتبہ پڑھی ہوں میں نے؟ سیدنا معاویہ کئی مرتبہ پڑھی ہے، لیکن یہ بات رہ گئی. یعنی سیدنا عبداللہ بن عباس نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کیا کرتے تھے. تو انہیں جواب میں یہ فرمایا سیدنا معاویہ نے، اللہ تعالیٰ کے گھر میں سے کوئی حصہ بے برکت نہیں، برکت ہر حصے میں ہے، تو ہم برکت حاصل کر ہاتھ لگا دیں. آپ دیکھتے ہوں گے آج بھی کئی مسلمان ایسے ہیں جو صرف ہاتھ نہیں لگاتے، دیوار کو پکڑ کے روتے ہیں. دیکھیں جیسے کوئی بندہ گڑ گڑا کے روتا ہے، کوئی مانگتا ہے کوئی چیز، یہ غلط ہے. یہ کیوں غلط ہے؟ اب سنیں، جب سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے یہ آیت پڑھ کے سنائی، سیدنا معاویہ نے صرف ایک لفظ میں جواب دیا، بس صدقت، آپ نے سچ کہا ہے، اور فوراً رک گئے. یہ نہیں ہے کہ اس آیت کی یہ تعویل بھی ہے، وہ تعویل بھی ہے، اس کا یہ معنی بھی ہو سکتا ہے، وہ معنی بھی ہو سکتا ہے. یہ پاک دل ہے. ایک آیت کریمہ، ایک دلیل مل گئی، فوراً دل میں بٹھا لی اس دلیل کو، اور فوراً اس کام سے رک گئے جس کو وہ خیر سمجھ رہے تھے. خیر اس میں نہیں جو آپ چاہتے ہیں، جو میں چاہتا ہوں. خیر کس میں ہے؟ جو اللہ تعالیٰ چاہتے، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں. کیا سیکھا سیدنا معاویہ نے عمرے سے؟ سبق لیا کہ نہیں لیا؟ کہ اللہ تعالیٰ کے گھر کا طواف کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر کی برکت دلیل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، عقل کی بنیاد پر نہیں کی کبھی بھی. اللہ تعالیٰ گھر میں برکت ہے. ایک نماز کتنی کے برابر ہے ثواب میں؟ ایک لاکھ، یہ برکت ہے. لیکن یہ کسی نے کہا کہ یہ بھی برکت ہے کہ کعبے کی دیواروں کو ہاتھ لگانا ہے، پھر اس کو چومنے، سوائے حجر اسود کے، دیواروں کو ہاتھ لگانا ہے، دوسرے ارکانوں کو ہاتھ لگانا ہے. بعض لوگ دیکھتے ہیں زمین پر، زمین کو بوسہ دیتے ہیں. یہ جو ماربل لگے ہوئے ہیں، یہ پتہ نہیں کس افریقہ کے پہاڑی سے آئے ہیں، اب اس کو کیوں بوسہ دیتے ہو بھائی؟ اللہ گھر با برکت ہے، نماز پڑھو، یعنی نماز میں برکت ہے، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں برکت ہے، قرآن کی تلاوت میں برکت ہے، اب اس ماربل کو بوسہ دے رہے، پتہ نہیں افریقہ کس جنگل کس پہاڑی سے آیا، اس کی کیا قیمت ہے؟ اس کی قدر و قیمت اس لیے کہ اللہ کے گھر میں ہے، بس.
اس سے زیادہ نہیں ہے کہ آپ اس کو بوسا دیں. سبحان اللہ, صحابہ کرام سمجھ لیتے تھے. ہم نے اپنے عمرے سے کیا سمجھا ہے, بس دو مثالیں میں نے دی ہیں. کہتے ہیں سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے, ورنہ بات جتنی لمبی کریں گے اور بھی بات لمبی ہوتی جائے گی. اور ماشاءاللہ سب ماشاءاللہ سمجھدار ہیں, اور کہتے ہیں پڑھے لکھے زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں. الحمدللہ, واللہ عمرے میں بہت سارے عظیم پیغام ہیں, عظیم پیغام ہے واللہ. اگر میں یہاں پہ گننا شروع کر دوں تو ایک گھنٹہ اور بھی لگ جائے گا, لیکن توحید کا پیغام, اتباع سنت کا پیغام, فرائض کی ادائیگی کا پیغام, محرمات سے اجتناب کا پیغام, احرام میں کیا پیغام ہے, احرام سے ہم نے کیا سبق سیکھا ہے. پتہ جب احرام نیت, احرام اصل نیت ہے, اور پھر جو ہم یہ سفید چادریں پہنتے ہیں مردوں کے لیے, یہ ہم کیوں پہنتے ہیں؟ کفن ہے کہ نہیں؟ کفن کیا ہوتا ہے؟ یہ سفید چادریں ہوتی ہیں نہیں ہوتی؟ کہ ہم نے مرنا بھی ہے, اور جب مرے گے کیا ساتھ لے کے جائیں گے؟ خوش نصیب کو یہ کفن ہی کافی ہوتا ہے, خوش نصیب کو یہ کفن ہی نصیب ہوتا ہے. سبحان اللہ, گویا کہ عمرہ ایسے ہم کریں, ہو سکتا ہے کہ اگلی مرتبہ ہمیں موقع ہی نہ ملے عمرہ کرنے کا, اور ہم قبر کے اندر ہوں. احرام میں, احرام سے ہم نے کیا یہ نہیں سیکھا کہ وقتی طور پر بعض حلال چیزیں ہمارے اوپر حرام ہو گئی ہیں؟ مردوں کے لیے سر کو ڈھانپنا حرام کی حالت میں جائز ہے؟ جائز نہیں ہے. ٹوپی پہننا جائز ہے احرام کی حالت میں؟ حرام ہے, جائز نہیں ہے. سلے کپڑے پہننا, توب ہے, قمیض ہے, جائز نہیں ہے. خوشبو لگانا جائز نہیں ہے. یہ ساری چیزیں حلال ہیں یا حرام ہیں؟ احرام سے پہلے حلال ہے نا, اب وقت طور پہ حرام ہو گئی ہیں. ہم نے کیا کہا؟ لبیک اللہم لبیک, کہ ہم نے اس حلال کو بھی چھوڑ دیا ہے اللہ تعالی کے حکم کے مطابق. احرام سے فارغ ہو گئے, عمرہ کر لیا, اب آپ نے دیکھا کیا, اب تو اللہ کا شکر یہاں پر منع کر دیا سگریٹ نوشی, ورنہ سموکنگ آپ دیکھتے ہوتے, واللہ احرام ابھی پہنا ہوا ہے, لوگ سموکنگ کرتے رہتے تھے, سگریٹ نوشی کر رہے ہیں, اللہ کے بندے کیا کر رہے ہو؟ کہتے یار بری عادتیں چھوٹ جائے گی, اللہ کے گھر میں تمہیں شرم نہیں آتی؟ اب تو ہم ہر جگہ پہ اللہ کا شکر ہے انہوں نے منع کر دیا, حرمین شریفوں کو پاک کرنا چاہتے سموکنگ سے. اب مشکل سے کوئی نظر آتا, کوئی چھپ چھپ کے کر رہا ہوتا تو الگ بات ہے, اب سینہ تان کے پہلے کی طرح لوگ نہیں کرتا. آپ نے نہیں دیکھو ابھی, دیکھا کسی نے؟ دیکھا آپ نے؟ ورنہ آج سے تقریباً 5-6 سال پہلے, 10 سال پہلے بھی ہم دیکھتے تھے تو لوگ دڑا دڑ چلتے تھے, اس طریقے سے سموکنگ کرتے تھے. تو اس بندے نے کیا پیغام لیا ہے؟ ابھی احرام کے کپڑے اترے نہیں, ابھی سر کے بال منڈوائے فوراً, جیسے رمضان میں کیا ہوتا ہے افطاری میں, لوگ بعض لوگ افطاری میں پتہ کسی افطاری کرتے ہیں, استغفر اللہ, سگریٹ سے افطاری کرتے ہیں, کہتے ہیں میں بس سگریٹ اگر نہیں پیوں گا تو پھر میں مر جاؤں گا, بیمار ہو جاؤں گا. لوگ سنت کے مطابق کھجور کھاتا ہے یا پانی پیتا ہے, یہ بدبخت بندہ سگریٹ سے اپنے روزے کی ابتدا کرتا ہے, استغفر اللہ تعالیٰ. ایسے بھی بدبخت لوگ موجود ہیں, اللہ ہم سب پر رحم فرمائے, اور ان موذی بیماروں سے اللہ تعالیٰ ہمیں دور فرمائے. الغرض, تو ہمیں احرام سے بھی کچھ سیکھنا چاہیے کہ نہیں؟ جو حلال چیزیں وقتی طور پہ ہمارے اوپر حرام تھی, اب اللہ تعالیٰ میں یہ وعدہ کرتا ہوں لبیک اللہم لبیک, جو بھی حرام ہے تا قیامت میں حرام پہ اب حرام قریب نہیں جاؤں گا میں. سود حرام ہے کہ نہیں؟ حرام ہے. غیبت حرام ہے, چغل خوری حرام ہے, شراب پینا حرام ہے, زناکاری حرام ہے, جھوٹ حرام ہے, ظلم حرام ہے, قتل حرام ہے, سب محرمات ہیں کہ نہیں؟ والدین کی نافرمانی حرام ہے, رشتے کو توڑنا حرام ہے, سب محرمات ہیں کہ نہیں؟ اور وقتی طور پہ حرام ہے, ہمیشہ کے لیے حرام ہے, ہمیشہ کے لیے حرام ہے. تو جب میں عمرے سے فارغ ہو جاؤں, جو میں پہلے گناہ کرتا تھا, محرمات کا ارتکاب کرتا تھا, اب میں کہہ چکا لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک, بار بار میں نے کہا ہے, اب واپس جا کے اگر سود کھاتا ہوں تو پھر شرم نہیں آئے گی؟ شرم تو پہلے آنی چاہیے تھی, چلو پہلے شرم نہیں آئی, اب عمرے کے بعد بھی شرم نہیں آئے گی؟ نافرمانی کرتے ہوئے, محرمات کا ارتکاب کرتے ہوئے, عمرے کے بعد بھی؟ سبحان اللہ, بے پردگی دیکھ لیں آپ. بعض عورتیں آپ دیکھتے ہیں
اللہ کے گھر میں طواف فل میک اپ میں کر رہی ہو، اللہ کے بندے کہاں پہ تم آئی ہوئی ہو؟ عمرہ بھی کرنا ہے اور نافرمانی کے ساتھ، پورا نافرمانی کے ساتھ سامان اپنے منہ پہ لگایا ہوا ہے، واللہ شرم کے مارے، یعنی انسان یعنی آنکھیں بند کر کے طواف کرے کیا کرے؟ اللہ کے گھر میں بھی شرم نہیں آئی. آپ کو یہ پتا ہے کہ عورت کے لیے نقاب، جو چہرے کے اس طریقے سے جو نقاب ہوتا ہے نا، یہ چہرے کے سر، یہ جائز نہیں ہے، احرام کی حالت میں بھی جائز نہیں ہے. لیکن اگر غیر محرم مرد، جیسے کہ آپ دیکھ غیر محرم مرد ہیں، آپ الگ سے طواف نہیں کرتے نا، عورتیں مرد عورتیں سب کرتے ہیں، تو کیا کرنا ہے؟ اس دال کے پورا جو کپڑا ہے اپنے سر کے یوں نکال کے یوں اپنے پورے چہرے کو ڈھانپ لے، پورے چہرے کو اس طریقے سے. یہ عورت پر واجب ہے، سنت نہیں، واجب ہے اپنے سر کو اپنے چہرے کو ڈھانپے، اور یہی اصل نقاب ہے. چہرے کو ڈھانپنا، چہرے کو کھولنا، یہ شرعاً جائز نہیں ہے احرام کی حالت میں بھی. سید عائشہ فرماتی ہیں جب کوئی رکب آتا اور میں غیر محرم لوگ ہوتے تو ہم احرام کی حالت میں ہوتی اپنے چہرے کو ڈھانپ لیتی. نقاب میں اور چہرے کو ڈھانپنا کپڑے سے، زمین آسمان کا فرق ہے. اگر نقاب جان بوجھ کے عورت کرتے تو پھر اس کے لیے فدیہ لازم ہے، اور اگر وہ اپنا کپڑا منہ کے اوپر ڈال دیتی ہے، اپنے چہرے کو چھپا دیتی ہے مہر مردوں سے، تو یہ واجب ہے. سبحان اللہ. جو عورت عمرہ کر کے جائے، اب اسے چاہے کہ عمرے کے بعد اب کیا کرے، اپنے نقاب کا، اپنے حجاب کا خاص خیال رکھے کہ نہیں؟ خاص خیال رکھے. کیوں؟ کیونکہ اب ایک مجھے یہ بتائیں، دنیا کا، دنیا کی تعلیم کی بات کرتے ہیں، کتنا ٹائم دیکھیں ذرا، اچھا ابھی 3-4 منٹ باقی. آپ نے کبھی یہ دیکھا ہے کہ دنیا کے اعتبار سے ہم سفر کرتے ہیں کسی ملک کی طرف دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کے لیے؟ مثال کے میڈیکل کے لیے میں سفر کرتا ہوں، ایم آر سی پی انگلینڈ میں ہوتی ہے، وہاں پہ جا کے داخلہ بھی لیتا ہوں، ٹریننگ بھی حاصل کرتا ہوں، اور پھر واپس زیرو نکلتا ہوں. ممکن ہے؟ کیا خیال ہے؟ کوئی دنیا کا تعلیمی ادارہ دیکھ لیں آپ، آپ جب گھر سے نکلتے ہیں تو اس نیت سے نکلتے ہیں میں نے ٹریننگ حاصل کر کے زندگی کو بدلنا ہے کہ نہیں، ڈگری بدل جائے گی کہ نہیں؟ اب صرف ایم بی بی ایس کے بعد اب ایم آر سی پی ملنے والی ہے، کوئی عام بات تو نہیں ہے، پی ایچ ڈی کے برابر ہے نا، پی ایچ ڈی ہے نا، تو زندگی بھی اب عام سے ڈاکٹر سے اب پی ایچ ڈی بن گئے ہیں. دنیا کی ہر تعلیم میں ہم چھوٹے سے چھوٹے اسکول میں بچوں کو جب داخل کرتے ہیں، اس کی زندگی بدل جاتی ہے، اب وہ پڑھا لکھا بن جاتا ہے. دنیا کے سب سے بڑا اسکول ہے جہاں پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، واللہ ایسا ٹریننگ کی جگہ آپ کو کہیں ملے گی نہیں، جس میں تعلیمات ہیں قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دنیاوی تعلیمات، کس دنیا کے پروفیسر نے کوئی کتاب نہیں لکھی جو ہم نے پڑھنی ہے، جس میں 10-20-50-100 غلطیاں بھی ہوں گی؟ نہیں، وحی من اللہ سبحانہ و تعالی. وہاں پر تو ہم پڑھ لیتے ہیں، ٹریننگ حاصل کر لیتے ہیں، زندگی بدل دیتے ہیں، اور یہاں پر ہم صرف آتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں. کیا حاصل کر کے گئے؟ ثواب لے کے گئے، نعوذ باللہ، بعض لوگ ثواب تو دور کی بات ہے، بہت سارے گناہ لے کے جاتے ہیں اپنے ساتھ اللہ کے گھر میں آ کے. نمازیں، سو رہے ہیں، آنکھ نہیں کھلی، نماز چلی گئی، تو کرنے کیا ہو یہاں پہ مجھے بتاؤ؟ اگر نماز کی پابندی اس عظیم اور پاک جگہ پر آپ نہیں کر سکتے، تو پھر دنیا کے کس کونے میں کر سکتے ہو؟ اور بعض لوگ الحمدللہ آتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں، وقت کی پابندی کا سبق حاصل کرتے ہیں، ٹائم مینجمنٹ، کہ میرے وقت نکالنا ہے نماز کے لیے، لازمی ہے کچھ بھی ہو جائے. پورا سال جس ملک میں ہم رہتے ہیں، جہاں پر بھی رہتے ہیں، صبح سے شام تک کام ہی ہوتے ہیں، اور ہوتا کیا ہے، مشکل سے کہیں وقت ملتا ہے نماز پڑھنے کا. یہاں پر ہم نے اپنی نیند کو بھی قربان کرنا ہے، اپنی صحت کو بھی، تھکاوٹ کو بھی، سب کچھ ہم نے دیکھنا، کچھ بھی نہیں، کیا کرنا ہے؟ بس نماز کے انتظار. ابھی نماز کو ابھی 10 منٹ باقی ہیں، ابھی 20 منٹ باقی ہے، ابھی اتنا وقت باقی ہے. کہتے کہ نہیں کہتے، پوچھتے یار نماز کتنا وقت باقی ہے، کرتے کہ نہیں کرتے؟ یہ کس لیے ہے؟ کہ نماز کی اہمیت ہے. ہم نے سب کچھ چھوڑا ہے اور اس ٹریننگ پروگرام میں ہمیں داخلہ لیا ہے تاکہ ہم اپنی زندگی بدل ڈالیں. عجب بات ہے، جو ہی واپس گئے نماز کہاں گئی؟
یوں لگتا ہے کہ نماز صرف مکہ میں ہی فرض تھی جب عمرے کی حالت میں تھی، اب فرض نہ رہی، اب جب وقت ملا پڑھ لیا، وقت نہ ملا تو پھر اللہ غفور الرحیم ہے، استغفر اللہ العظیم. نہیں میرے بھائیو، وقت کی پابندی سیکھیں، عمرے سے سیکھ لیں. اور آخر میں یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے، یہ اس وقت ممکن جب تک کہ اس کے لیے خاص وقت نکال کے علم نہ حاصل کیا جائے. تو علم کے لیے ہمارے پاس اگر وقت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے لیے اگر ہمارے پاس وقت نہیں ہے تو پھر ہمارے پاس کوئی وقت ہی نہیں ہے. دین کا بنیادی علم کیا ہے؟ صرف عمر کے مسائل نہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ جان لو کہ لا الہ الا اللہ ہے. عمرہ تو ہم نے اچھی طریقے سے کر لیا، پوچھ پوچھ کے کیا ہے، الحمدللہ کر بھی لیا ہے، لیکن کیا توحید کے معنی کو ہم نے جانا ہے کہ معنی کیا ہے توحید کا، کیا معنی ہے لا الہ الا اللہ کا، اور لا الہ الا اللہ اور اللہ واحد میں کیا فرق ہے؟ کلمے میں ہے لا الہ الا اللہ، پیغام تو یہی کہ اللہ تعالیٰ ایک ہی پیغام ہے کہ نہیں؟ یہ پیغام ہے. لیکن اگر کوئی کہتے اللہ واحد، مسلمان ہو جاتا ہے، دراصل میں داخل ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا جب تک کہ یہ نہ کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیا فرق ہے دونوں میں؟ بغیر علم کے ممکن ہے؟ کتنے مسلمان ہیں جو آج کلمہ توحید میں غلطیاں کر رہے ہیں، واللہ قسم کھا رہا ہوں میں اس پاک جگہ پہ بیٹھ کر، زبان پہ کلمہ ہے لیکن عمل کلمہ کے مخالف ہے. کتنے مسلمان ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ صحیح معنی کو جانا ہی نہیں ہے. 50 سال عمر ہو گئی ہے، 60 سال عمر ہو گئی ہے، اب نہیں جانا تو پھر کب جانیں گے؟ کب جانیں گے قبر میں؟ اب جواب دینا ہے سوالوں کا، وہاں پر پوچھ نہیں سکتے آپ، وہاں پر علم حاصل نہیں کر سکتے آپ، اس کے لیے یہ زندگی ہے، یہ جگہ ہے. من ربک، جس نے دنیا میں نہیں سیکھا ہے وہ قبر میں کوئی جواب دینے کے قابل نہیں ہوگا. ما دینک، من نبیک، جس نے اس دنیا میں نہیں سیکھا، علم حاصل نہیں کیا، وہ قبر میں کوئی جواب دینے کے قابل نہیں ہوگا. جب تک سانس جاری ہے واللہ تب تک خیر و عافیت ہے. سانس جاری ہے، عقل بھی کام کر رہی ہے، تندرستی بھی ہے، کتنی عظیم نعمتیں ہیں. پھر بھی شریعت کی بنیاد علم، کلمہ توحید کا علم، مسلمان کے عقیدہ کا علم کہ مسلمان کا عقیدہ کیسے ہونا چاہیے، منہج کیسے ہونا چاہیے، آج امت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہیں، فرقے بندیاں ہو چکی ہیں. ہر فرقہ کہتے ہیں میں حق پر ہوں، دوسرا باطل پہ ہے. اتنی واضح شریعت دین کامل میں اتنی فرقے بندیاں، اور سب کے ہم ٹھیک ہیں، ہم حق پر ہیں، دوسرے باطل پہ ہیں، کہ ہمارے پاس کوئی ترازو نہیں ہے یہ جاننے کے لیے کہ کون حق پر ہے کون باطل پہ ہے. وہ ترازو کیا ہے؟ کون حق پہ کون باطل پہ ہے؟ ہم جانیں گے کیسے، پہچانیں گے کیسے؟ بغیر علم کے ممکن ہے؟ تو پھر علم کب حاصل کریں گے؟ وقت لازمی ہے کہ نہیں؟ لازمی ہے. اور علم علماء سے حاصل کیا جاتا ہے، علم کی صرف کتابوں سے نہیں لیا جاتا، علماء اور طلاب علم سے لیا جاتا ہے. وہ علماء جو آپ کو قرآن اور سنت بفہم سلف الامت، یہ قید لازمی ہے کہ قرآن ہے، صحیح حدیث ہے، اور صحابہ کرام اور سلف صحابہ کی سمجھ کے مطابق آپ کو بات کرتے ہیں، درس دیتے ہیں اور فتویٰ بھی دیتے ہیں. اگر آپ کو کہیں پر کوئی ایسا عالم مل جائے یا طالب علم مل جائے تو اس کا ساتھ کبھی چھوڑنا نہیں. اور علماء سے جڑیں، جو کبار علماء ہیں الحمدللہ ایسے علماء موجود ہیں. اب تو علم آسان ہو گیا ہے، ترجمے آ چکے ہیں، انگلش میں بھی ہیں، اردو میں بھی ہیں، ہر زبان میں ترجمے آ چکے ہیں. شیخ بن باز رحمہ اللہ، شیخ العثیمین ہیں، محدث حضرت البانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی
تقریباً 10,000 کیسٹس کی شکل میں، اب تو سیڈیز آ گئی ہیں، یعنی ان سیڈیوں کے زمانے سے 10,000 کیسٹ موجود تھی ان کی، اور آپ کوئی بھی کیسٹ اگر آپ یوں نکال دیتے بیچ میں، آپ کو توحید کا سبق، منہج سلف کا سبق، ہر ان کے کیسٹ میں آپ کو نظر آتا ہے. سبحان اللہ. شیخ صالح فوزان زندہ ہے حفظہ اللہ، شیخ صالح الحیدان زندہ ہے، شیخ عبید الجابری ہیں، شیخ ربیع المدخلی ہیں، شیخ محمد بن ہادی مدخلی ہیں، یہ وہ علماء ہیں جن سے آپ اگر اب جڑ جاتے ہیں واللہ زندگی بدل جاتی ہے. ان کے اقوال میں نور ہے، ان کے رہنمائی میں نور ہے. منہج سلف اگر سیکھنا ہے تو یہ راستہ ہے، یہ طریقہ ہے. اور بھی ماشاءاللہ سلف علماء ہیں، لیکن ان کا میں نے نہ ان کو زیادہ معروف اور مشہور ہیں. یہ نہ کہنا کہ یار میرے پاس کوئی طریقہ نہیں ان تک پہنچنے کا، واللہ آپ گھر میں بیٹھ کے، آج کل تو الحمدللہ آن لائن بھی درس ہو رہے ہیں، نہیں ہو رہے. اس ٹیکنالوجی کو آپ صحیح استعمال کریں. لوگ غلط استعمال کرتا ہے نا، گانے بجانے میں اور پتہ نہیں کس چیز میں کرتا ہے، آپ صحیح استعمال کریں اور آپ دیکھیں کس طریقے سے آپ علم نافع میں آپ خود بھی حصہ بنتے ہیں، اور مرنے کے بعد بھی آپ کے لیے یہ کس طریقے سے فائدہ مند ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو علم نافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، قرآن اور سنت پر چلنے کی اور منہج سلف کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری عمرے اور ہماری نمازیں اور دیگر عبادات قبول فرمائے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.